बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम मोहम्मद ज़िशान बशीर है। मैं आपको अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर खुशामदीद कहता हूँ। तीन चार बहुत अहम चीज़ें हैं जो कि आप लोगों के साथ शेयर करनी हैं। बहुत अहम खबरें आ रही हैं। मियां नवाज़ शरीफ की वापसी हुई है और जलसा भी हो गया, तकरीरें भी हो गई, लेकिन ख़ासी मायूसी का इजहार किया गया है उनकी तकरीर पर। इवन कि उनकी वापसी के हवाले से जो मुस्लिम लीग नून के हलके हैं जो कि नून लीग की हिमायत कर रहे हैं वो भी खासे मायूस हैं, और इनमें वो लोग भी शामिल हैं, वो सहाफ़ी भी शामिल हैं जो कि साथ गए थे, यहाँ से दुबई गए थे और दुबई से यहाँ पर वापस पाकिस्तान वापस लौटे हैं मियां नवाज़ शरीफ के साथ ही। उन्होंने भी खासी मायूसी का इजहार किया है। क्या वजूहात हैं, इस बारे में बात करेंगे। इसके साथ साथ कल का बहुत दिन अहम है। 24 अक्टूबर मियां नवाज़ शरीफ ने सरेंडर करना है अदालत के सामने। क्या वो सरेंडर करेंगे या नहीं करेंगे, और अगर वो करेंगे तो फिर आगे चलकर क्या होगा, इस बारे में आपको बताऊंगा। और इसके साथ साथ एक ख़बर ये भी आ रही है कि जी मियां नवाज़ शरीफ वापस लंदन जाएंगे। कब जाएंगे और क्यों जाएंगे, इस बारे में बात करेंगे। तो ये तीन चार अहम चीज़ें हैं जो कि आप लोगों के साथ शेयर करनी है। लेकिन सबसे पहले जो अब तक की अहम खबर है वो ये है कि इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब पर फ़र्द जुर्म आयद कर दी गई है। साइफर केस में अडियाला जेल में समाअत हुई। जो खुसूसी अदालत के जज हैं अबुल हसन जुल्करनैन साहब, उन्होंने ये समाअत की और इस दौरान ये जो फ़र्द जुर्म है वो आयद कर दी गई है। सेहत जुर्म से इनकार किया गया डेफिनेटली दोनों की जानिब से, और उसके बाद फिर 27 अक्टूबर तक ये समाअत मुलतवी हुई। गवाहों के बयानात कलमबंद होंगे। अब गवाहियों का सिलसिला शुरू होगा। 27 अक्टूबर को दोबारा से समाअत होगी अडियाला जेल में। अब देखना यह है कि यह मामला आगे कैसे बढ़ता है। ये तो हो गई जी अब तक की खबर। अब मैं आपको बताता हूँ कि मियां नवाज़ शरीफ की वापसी के हवाले से मायूसी का इजहार किया गया है। जो मुख्तलिफ हलके हैं जो कि नून लीग के हिमायत करते हैं, और कहा यह जाता है कि जो भी हालात हों वो मुस्लिम लीग नून के साथ हैं, उन्होंने भी मायूसी का इजहार किया है। इवन के जो सहाफ़ी हैं वो भी खासे मायूस हैं जो कि मुस्लिम लीग नून के साथ मौजूद रहते हैं, उनके नशेब व फराज में, और मियाँ साहब के साथ मौजूद होते हैं, वो भी खासे मायूस हैं। वजूहात इसकी ये हैं कि जी एक तो ये कहा गया कि मियाँ साहब की तकरीर खासी मायूस कुन थी। कोई वे फॉरवर्ड नहीं था उसमें, कोई आगे का प्लान नहीं था उसमें, कुछ क्लियर उसमें रास्ता नहीं बताया गया कि हमने करना क्या है, कैसे करना है, जो मुश्किलात हैं वो मुश्किलात कैसे दूर करनी है। तासुर तो यही दिया जा रहा था ना कि मियाँ साहब वापस लौटेंगे तो तमाम मामलात ठीक हो जाएंगे, पाकिस्तान एक बार फिर से जन्नत बन जाएगा, यहाँ पर दूध और शहद की नहरें जो है वो बहना शुरू हो जाएंगी, आम आदमी की जो ज़िंदगी मुश्किल हुई हुई है वो सहल हो जाएगी, आसान हो जाएगी, ये तासुर दिया जा रहा था। लेकिन उनकी वापसी के बाद क्या हुआ है, ऐसा कुछ भी नहीं है। बल्कि यहाँ तक कि उन्होंने ये भी नहीं बताया कि हमने इन मुश्किलात से निकलना कैसे है, हमने आगे करना क्या है और कैसे करना है। बस वो दावे वादे और अपने दुखड़े बयान करते रहे, और जो है वो उनके साथ क्या कुछ होता रहा, ये मेरे साथ ये जुल्म हो गए, मेरे साथ ये हो गया, वो हो गया। फिर अपने वो मंसूबे गिनवाना शुरू कर दिए कि जी हमने एटमी ताकत बनाया, हमने सड़कें बना दी, हमने मोटरवे बना दी, वगैरह वगैरह, ये सारी चीज़ें होती रही हैं। उसके बाद सिविल सुप्रीमेसी का बहुत ज़्यादा दावा था मियां नवाज़ शरीफ का कि जी सिविल सुप्रीमेसी होगी पाकिस्तान में। ये सिविल सुप्रीमेसी कैसे होगी? जो शख्स अपने मुल्क में उस वक्त भी वापस नहीं आया जब उसके भाई की हुकूमत थी, गारंटीज़ के बगैर वो वापस नहीं आ रहा, तो उससे क्या उम्मीद रखी जा सकती है? सिविल सुप्रीमेसी का इस्तारा बनाया गया था मियां नवाज़ शरीफ को, एक मज़ाहमती सियासत की अलामत उन्हें करार दिया गया था। लेकिन वो मज़ाहमती सियासत ख़त्म हो गई, वो सिविल सुप्रीमेसी की इमारत ज़मी बोस हो गई जब वो ये तमाम डील करके वतन वापस आए हैं। और जो उन्हें स्क्रिप्ट दिया गया था कि जी इस स्क्रिप्ट से आपने हटना नहीं है, इसके अलावा आपने कोई बात नहीं करनी है, इलेक्शन का उसमें जिक्र तक नहीं। इवन के जब दुबई एयरपोर्ट पर मियां नवाज़ शरीफ से एक सहाफ़ी की जानिब से ये सवाल किया गया कि अभी तक इलेक्शन की डेट अनाउंस नहीं हुई है, आप वतन वापस जा रहे हैं, तो क्या हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि अब इलेक्शन की डेट अनाउंस हो जाएगी? तो इसके जवाब में मियां नवाज़ शरीफ ने कहा कि जी ये तो इलेक्शन कमीशन का काम है, अभी सेंसस हुए हैं, मरदमशुमारी हुई है, उसके बाद हल्का बंदियाँ होनी है, उसमें वक्त दरकार है, तो ये इलेक्शन कमीशन का काम है, हमने इलेक्शन कमीशन पे छोड़ा हुआ है, जो इलेक्शन कमीशन जिस तरह से कहेगा वैसे करेंगे। यानी कि वो इलेक्शंस के हवाले से बात करने पर तैयार नहीं है, या यूँ कहा जाए कि उन्हें बात करने से मना किया गया है। तो ये कहना भी गलत नहीं होगा कि ये मामलात सियासी जमातों के या सियासी कायदीन के हक में के हाथ में नहीं है,
یہ تمام تر معاملات ان کے ہاتھ میں ہیں جہاں سے یہ چیزیں کنٹرول ہو رہی ہیں. یہ تمام تر معاملات وہاں سے دیکھے جا رہے ہیں جو کہ الٹیمیٹ پاور ہے, اور انہوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ الیکشن کب ہونے ہیں, کیسے ہونے ہیں. تو اس میں ایک خبر یہ بھی ہے, بہت اہم خبر, جو کہ میں آپ لوگوں کو دے دوں کہ جنوری میں الیکشن نہیں ہو رہے. جنوری کے آخری ہفتے کا کہا تو گیا تھا نا, لیکن وہ ایک بہت مبہم سا بیان تھا جو کہ الیکشن کمیشن کی جانب سے سامنے آیا تھا. وہ الیکشنز نہیں ہو رہے ہیں جنوری میں. یہ الیکشنز کب ہوتے ہیں کسی کو کچھ پتہ نہیں ہے. ہو سکتا ہے کہ 2 مہینے نہ ہوں, ہو سکتا ہے 6 مہینے نہ ہوں, ہو سکتا ہے اگلا پورا 1 سال الیکشنز نہ ہوں. تو یہ ایک ابھی غیر واضح صورتحال ہے. تو یہ سول سپریمیسی کا دعویٰ زمیں بوس ہو گیا, اور جو الیکشن کی تاریخ تھی اس پر کوئی بات نہیں کی گئی. اس پوری تقریر کے دوران میاں نواز شریف کی جانب سے ڈیفینیٹلی وہ اسکرپٹ کا حصہ نہیں تھی, انہوں نے اسکرپٹڈ چیزیں کرنی تھیں اور وہ ہو رہی تھیں. اس کے بعد مسلم لیگ نون کی جانب سے یہ بڑا دعویٰ کیا گیا کہ جی ہم نے بڑے لوگ اکٹھے کر لیے ہیں. نو ڈاؤٹ لوگ تو اکٹھے ہو گئے تھے, ہو نہیں گئے تھے بلکہ کیے گئے تھے. کیسے کیے گئے تھے یہ بھی سب کو پتہ ہے, عوام بہت بہتر طریقے سے جانتی ہے. جس طرح سے دہاڑی پر لوگوں کو لایا گیا, چھوٹے شہروں سے, قصبوں سے, دیہاتوں سے لوگوں کو اکٹھا کیا گیا, اور قافلوں کی صورت میں گاڑیوں میں بھر بھر کر لایا گیا. مریم نواز صاحبہ پنڈال میں کھڑے ہو کر یہ کہتی ہیں اسٹیج سے کہ جی آپ اپنے موبائل نکالیں اور لائٹس آن کریں. انہوں نے یہ بات 1 دفعہ نہیں, 2 دفعہ نہیں, 3-4 دفعہ انہوں نے یہ بات کہی, لیکن وہ لائٹس اتنی زیادہ پنڈال میں دیکھی نہیں گئی. اس کی وجہ کیا تھی؟ یہ کاپی کیا گیا پی ٹی آئی کو. پی ٹی آئی کے جلسوں میں اس طرح سے جو ہے وہ کیا جاتا تھا کہ لائٹس آن کر کے لوگ اپنی موجودگی کا ثبوت دیتے تھے. لیکن یہاں پر لائٹس آن نہیں ہو سکی. کیوں نہیں ہو سکی؟ جب دہاڑی پر لوگوں کو لایا جائے, غریب لوگوں کو لایا جائے, کھانے کا لالچ دے کر, انہیں پیسوں کا لالچ دے کر گاڑیوں میں بھر کر لایا جائے, تو ہم سب لوگ جانتے ہیں کہ جو مزدور طبقہ ہے, جو دہاڑی دار لوگ ہیں, ان کے پاس اول تو موبائلز ہوتے نہیں ہیں. اگر ہوں تو وہ چھوٹے والے جو بٹنوں والے موبائل ہوتے ہیں وہ ان کے پاس ہوتے ہیں. تو ایون کہ مریم نواز صاحبہ نے یہ کہا کہ جی اچھا آپ کے پاس موبائل نہیں ہے, آپ کے پاس موبائل نہیں ہے, چلیں آپ میری ٹیم سے رابطہ کریں, آپ کو اچھا سا موبائل لے کر دیں گے. یہ باتیں وہاں پر کی جاتی رہیں. تو بہرحال یہ صورتحال تھی, اور یہ کہا گیا کہ جی بہت لوگ اکٹھے کر لیے ہیں. لیکن جو انٹرنیشنل میڈیا اس چیز کو رپورٹ کر رہا تھا, جو آزاد میڈیا یا خبر رساں ادارے اس کو رپورٹ کر رہے تھے, انہوں نے یہ کہا ہے کہ عمران خان کا یہ ریکارڈ نہیں توڑ سکے. 2011 میں جو عمران خان نے جلسہ کیا تھا اس کا یہ ریکارڈ نہیں توڑ سکے ہیں. وہ بہت بڑا جلسہ تھا, اس میں فیملیز آئی تھی, اس میں ایون کہ لوگ جس طرح سے آئے تھے جوک در جوک, یہ اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں تھا. تو یہ ریکارڈ تاحال عمران خان کے پاس ہے, پی ٹی آئی کے پاس ہے مینار پاکستان پر جلسہ کرنے کا. ایون کہ جو پی ڈی ایم نے یہاں پر جلسہ کیا تھا اس میں تو خیر دیگر جماعتیں بالکل ہی ناکام ہو گئی تھی. جو چند لوگ اکٹھے ہو گئے تھے وہ تو مولانا فضل الرحمان کے جو مدرسوں سے بچوں کو لایا گیا تھا, طلبہ کو لایا گیا تھا, وہ آ گئے تھے. تو یہ ریکارڈ عمران خان کے پاس ہے, مسلم لیگ نون اس کے قریب بھی نہیں پہنچی ہے. اچھا جی یہ ہو گیا. اب میں آپ کو بتاؤں کہ 24 اکتوبر کی تاریخ بہت اہم ہے, چونکہ میاں نواز شریف نے سرنڈر کرنا ہے عدالت کے سامنے. کیا وہ سرنڈر کریں گے؟ اب تک کی جو اطلاعات ہیں وہ یہ ہیں کہ جی وہ سرنڈر تو وہ شاید کر دیں گے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اپلیکیشن دی جائے گی مستقل استثناء کی, کہ حاضری سے, عدالت میں حاضری سے مستقل استثناء دیا جائے میاں نواز شریف کو. اور اس کے ساتھ ساتھ میڈیکل رپورٹس دی جائیں گی عدالت میں, اور یہ کہا جائے گا کہ کسی بھی وقت میاں نواز شریف کو چیک اپ کے لیے, ٹیسٹ کے لیے, میڈیکل ٹیسٹ کے لیے واپس لندن جانا پڑ سکتا ہے, تو اس کی اجازت بھی جو ہے وہ دی جائے. تو میڈیکل گراؤنڈز پر یہ اپلیکیشنز دی جائیں گی, استثناء کی درخواست بھی دی جائے گی, اور لندن واپس جانے کے حوالے سے بھی جو ہے وہ بات کی جائے گی. تو اب مختلف جو باخبر ذرائع ہیں, جو حلقے ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید آنے والے چند روز میں میاں نواز شریف دوبارہ لندن جائیں, اور وہ اس بیس پر جائیں گے کہ جی انہوں نے کچھ میڈیکل ٹیسٹ کروانے ہیں, انہوں نے وہاں پر جو ہے وہ دوبارہ سے کچھ میڈیکل ایڈوائس لینی ہے اپنے ڈاکٹر سے, تو اس لیے وہ واپس لندن جا رہے ہیں. تو میاں نواز شریف وہ پاکستان تو آ گئے ہیں لیکن وہ پاکستان رہیں گے نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ابھی الیکشنز تو ہونے نہیں ہیں. میاں صاحب کو بھی یہ بتا دیا گیا ہے کہ جی ابھی الیکشنز نہیں ہونے, تو آپ دیکھ لیں اس حوالے سے آپ نے کیا کرنا ہے. تو اب تک کی جو تازہ ترین اطلاعات ہیں, جاتی عمرہ سے میاں نواز شریف روانہ ہو گئے ہیں, اسلام آباد بلکہ پہنچ گئے ہیں, اور وہاں پر انہوں نے ملاقاتیں کرنی ہیں. پھر انہوں نے مری نتھیا گلی جانا ہے, پرفضا مقام پہ ذرا انجوائے کریں گے, وہ تھوڑا سا وقت گزاریں گے, وہاں پر بھی کچھ ملاقاتیں کریں گے اپنے پرانے دوستوں سے, اور اپنا وقت انجوائے کریں گے. لیکن مین وائل ان کے یہ کیسز جو ہے وہ عدالتوں میں رہیں گے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ ان میں کتنا ریلیف ملتا ہے نواز شریف کو. اگر ریلیف مل گیا
تو یہ پاکستان میں بھی ایک ریکارڈ ہوگا. یہ کیا ریکارڈ ہوگا اس بارے میں بات کریں گے ذرا ڈیٹیل سے آنے والے وی لاگ میں. اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا کمنٹس میں. مجھے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.